ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਫੋਟੋ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਬੈਂਕਾਕ ਦੀ ਮੇਰੀ ਤਸਵੀਰ موزے صاحب میں اس وقت ہم جناب احمد عدنان طارق صاحب کے گھر میں ہیں اور ان کے گھر میں قائم بچوں کے ادب کی پاکستان کی سب سے بڑی لائبریری ہے اب وہ دیکھ رہے ہیں ہم 1947 سے لے کر آج تک بچوں کے شائع ہونے والے ناول رسالے بچوں کے اخبارات سب یہاں پہ موجود ہیں یہ ان کے والدین کی تصویر ہے اور ابھی یہ بتا رہے تھے یہ ان کا ٹی وی لاؤنج ہے یہ دیکھیے بالو اور یہاں سے یہ شروع ہو گئی کتابوں کی لائبریری راشد قمر صاحب ہمارے ہمراہ ہیں یہ پہلی الماری ہے بچوں کے ادب کی یہاں سے یہ سارے وہ میگزین ہیں جن میں میری کہانیاں شائع ہو گئی ہیں یہ سارا پورشن مطلب یہ سات جلدیں جو ہے نا یہ ساری تعلیم و تربیت 2013-2019 ہے یہ سال وائز کی ہوئی ہیں سال وائز کمال ہے جی تعلیم و تربیت کی فائل تعلیم و تربیت کا رسالہ سال وائز جلدوں میں رکھے ہوئے ہاں جی یہ 78 کا میرا وہ کتے مضمون جو یہ 78 میں شائع ہونے والی تعلیم و تربیت ہے یہ اس وقت سائز میں آتا تھا تمام کتابیں مجلد بہت خوبصورت مضبوط جلدوں میں محفوظ کی گئی ہیں یہ تعلیم و تربیت کے رسائل ہیں سال وائز 2018-17-16-15-14-13 دوسرا لڑکا پیغام اچھا پیغام جس پہ ہوگا بس بھجواتے ہیں یہ ریسیپٹس میں جان کے ان کر لیتا ہوں کہ یہ پھر بچوں کو یاد دے گا کہ یہ سارے اعزازی آتے تھے مجھے یہ پورا ایڈریس لکھا ہوا ہے بہت زبردست طریقے سے جلدیں کی ہوئی ہیں کتاب محفوظ کرنے والی بات ہے یہ قمر جن علوی کا چاہے بابل عمیرہ احمد کی طرف ٹیپو سلطان شہید دیار مشرق میں 35 سال تاریخ اسلام یہ ساری کتابیں یہاں پہ موجود ہیں قلندر آزاد امجد جاوید کے یہ تو ابھی ریسنٹلی انہوں نے شروع کیا یہ کہاں سے لاہور سے یہ لاہور سے یہ پھیری والا میری اسٹوری ٹائٹل اسٹوری ٹائٹل اسٹوری یہ سارے نونے حال یہ کس سال سے لے کے ہے کیا منتھ وائز ہے 2013 کے بعد یہ منتھ وائز ہے ہاں جی یہ دو ہیں اس میں میں گیپ میں ہوتا نا دوسرے تیسرے 2019 دسمبر 19 کا ہے یہ اس میں آپ کی تحریریں چھپی ہوئی ہیں ہاں یہ ہے بلا عنوان نامی کہانی یہ ہے جو یہ میگزین ہے ان میں یہ وہ میگزین ہے جن میں میری کہانی اچھا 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 تعلیم و تربیت یہ آپ نے سوری تعلیم و تربیت آپ نے رکھی ہوئی ہے 2013 سے ہے کیا اس سے پہلے کا ریکارڈ بھی ہے آپ کے پاس اچھا یہ 2013 سے پہلے کا ہے اب وہ جو اوپر پڑے ہیں وہ اخبار ہیں جن میں 2004 کا ہے آ جائیں موزہ سامعین اب ہم اوپر والی منزل پہ جا رہے ہیں اوپر لائبریری ہے اور کتابوں کا ایک اور زیادہ بڑا خزانہ ہے اور یہاں پہ آپ دیکھ کے حیران رہ جائیں گے کتنی زیادہ بڑی کلیکشن ہے اور اس کو بلا مبالغہ پاکستان میں بچوں کے ادب کی سب سے بڑی لائبریری کہا جا سکتا ہے یہ ان کی تصویریں ہیں یہ ایوارڈز ہیں یہ بھی فوٹو ہے اس طرح بھی ان کے وارڈ 82
ये जनाब अहमद अदनान तारिक साहब के वार्ड्स हैं, आप देख रहे हैं इनको। इनके बेडरूम में से गुजरते हुए भी लाइब्रेरी से ज़ियारत होती है, लाइब्रेरी की और किताबों से। जो है ना इसकी ओरिजिनल बुक्स इंग्लिश की, इंग्लिश मिल जाएंगे, ये सब ओरिजिनल बुक्स हैं। ये क्या है, फैसलबाद के हवाले से तारीख है जी, इसमें लाइलपुर अल्लाह का करम है जी, इसमें हसन साहब का बेटा, इसमें एक पूरा पेज होगा मेरे पे। ये देखिए सामने सियासी उल्लू कैप्टन शहजाद सीरीज है, अब ये पता नहीं कौन से उल्लू है इसमें, वो मुझे क्या लेकिन है सियासी नावल। हाँ हाँ श्योर क्यों नहीं, ये देखिए उसकी कॉपी करवा के देता हूँ, हमारे नबी की प्यारी बातें भाईजान। और ये है टाइटल की फिलहाल तस्वीर खींचना चाहता हूँ, पंजाबी का रसाला पखेरू, आप देख रहे हैं इनको। लालपुर की तारीख में एक पेज है अहमद अदनान तारिक साहब के बारे में, ये आप देख रहे हैं पूरा एक पेज इनके बारे में और तस्वीर भी हैं माशाल्लाह।